محرم الحرام کا چاند آپ کے لیے دولت لا رہا ہے، چاند نکلنے کے بعد یہ عمل کر لو اور کروڑ پتی ہو جاؤ۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ انتہائی آسان عمل ہے، جب آپ کو معلوم ہو جائے کسی بھی سورس سے کہ چاند طلوع ہو چکا ہے اور چاند نظر آ گیا ہے، کل یکم محرم ہے، تو آپ نے اسی وقت تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی تعالیٰ ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارک تعالیٰ ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے 179 مرتبہ یہ پڑھنا ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا مسبب الاسباب بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین، بس یہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے تین مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کے مانگنا ہے، یا الہ العالمین اس نئے سال کے ابتدا کے اندر سے ہمارے ہر قسم کے مسئلے مسائل کو حل فرما اور ایسے اسباب پیدا فرما دے کہ ہمارے رزق میں، روزی میں، مال میں برکت ہی برکت نصیب ہو۔ ہمارا کاروبار ڈاؤن جا رہا ہے، یا اللہ اس کاروبار کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما دے، یا اللہ بے روزگاری یا اچھا روزگار نصیب فرما دے، آمین۔ انشاءاللہ جو جو مانگتے جائیں گے رب کی ذات آپ کو عطا کرتی جائے گی۔